अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। आई होप से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जनाब, आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह पाक के रहम करम से। तो हाजिर हूँ एक नए व्लॉग के साथ, आपकी आप ही आ गई है। असल में ये व्लॉग संडे का था और बस ना कुछ दिन से थोड़ी सी तबीयत अपसेट थी, और जो लास्ट व्लॉग डाला था वो मेरे ख्याल है सैटरडे का था, और ये आगे संडे का व्लॉग था। व्लॉग बना रही थी लेकिन नज़ला ज़ुकाम की वजह से ना आवाज़ थोड़ी सी चेंज हुई थी, तो मैं डाल नहीं रही थी। तो आज थोड़ा सा बेहतर लग रहा था, तो मैंने कहा चलो व्लॉग का वॉइस ओवर कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं करी थी नाश्ते की तैयारी, और संडे को अफजल गए थे विहाड़ी, तो उन्होंने जाना था जल्दी, और फिर उन्होंने मुझे कहा कि चलो तुम किधर नाश्ता बनाती रहोगी, मैं तुम्हें ना बाहर से ला के देता हूँ। अपने लिए वो लेकर आए थे नान चने, और मेरे और बच्चों के लिए लेकर आए थे हलवा पूड़ी, क्योंकि वो शौक़ से नान चने खाते हैं, हलवा पूड़ी उनको इतनी ख़ास पसंद नहीं है। वो कहते हैं ये बहुत ज़्यादा ऑयली होती है, और मुझे भी मना करते हैं मत खाया करो, तुम्हारा बहुत ज़्यादा वेट बढ़ गया हुआ है। लेकिन क्या करें यार, खाना पीना नहीं छोड़ा जाता, खाने पीने वाले बंदे से डाइटिंग नहीं होती। बड़ी कोशिश की है, बड़ी कोशिश की है, फिर सोच रही हूँ कि अपनी डाइटिंग को दोबारा से स्टार्ट करूँ, बहुत ज़्यादा वेट हो गया हुआ है। खैर, यहाँ पे नाश्ता वाश्ता करने के बाद अपने काम शाम हो रहे थे। अच्छा यार, मैं एक चीज़ नोटिस कर रही थी, मेरे दिल पता नहीं मेरे दिल में एक बात आई थी कि वक्त जब बुरा आता है ना इंसान का, इंसान बड़ा ज़्यादा परेशान हो जाता है। इंसान को लगता है कि हम पे बुरा वक्त आ गया, पता नहीं अब ये जाना ही नहीं है, बुरा वक्त चला जाता है। देखिए, वक्त अगर अच्छा नहीं ना रहता तो बुरा भी नहीं रहता, क्योंकि वो अल्लाह पाक की तरफ से एक आजमाइश होती है, और उस आजमाइश में बहुत सारी चीज़ें छुपी होती हैं। उस आजमाइश में आपको अपने और पराये का पता चल जाता है, कौन अपना है कौन पराया है। उस आजमाइश में आपको ये पता चल जाता है कि कौन आपका सगा है, कौन आपके साथ सिंसियरिटी से चल रहा है। और मुझे ऐसा लगता है कि बुरा वक्त इसीलिए आता है, अपनों की कुछ अपने जो अपने बनकर गैर बने हो, अपनों के भेस में गैर होते हैं, और जो गैरों के जो है पीछे उनका अपनायत होती है, ये पता चल जाता है कि कौन हमारा अपना और कौन बुरा है। तो इसलिए बुरे वक्त से ना डरना नहीं चाहिए, बुरे वक्त से कुछ सीखना चाहिए। देखें, अल्लाह पाक से मांगने से हर वक्त गुजर जाता है, हमने जीना है, और बुरा वक्त भी आएगा तो हमारी ज़िंदगी और सांसें चलती रहनी है, अच्छा वक्त भी आएगा तो ज़िंदगी और सांसें चलती रहनी है। रुकना तो किसी भी टाइम नहीं है, दोनों टाइमों में सांसें चलती रहनी है। तो उस टाइम पे ये देखें कि ये बुरा वक्त क्यों आया, ये हमें कौन सा इम्तहान है हमारा, और हमें क्या सिखाने के लिए आया है। जब हम ये चीज़ नोटिस कर लेंगे ना, तो और अल्लाह पाक से मांगना नहीं छोड़ेंगे, तो हमारा बुरा वक्त भी चला जाएगा, और बहुत से लोगों के हमारे सामने असलियत भी आ जाती है कि कौन सही है हमारे साथ सिंसियर है और कौन नहीं सिंसियर। क्योंकि हम लोग अगर हमारे बुरा वक्त ना आए, हमारे पास पैसा हो बहुत ज़्यादा, हम उन रिश्तेदारों को भी मुँह लगा लेते हैं दूर दूर के, जो कि हमें देखना भी पसंद नहीं करते, लेकिन पैसे की खातिर वो हमारे साथ होते हैं। क्यों? पैसा बहुत बड़ी ताकत है, यकीन करें। और बुरा वक्त इसे ही तो कहते हैं जब इंसान के पास पैसा सिर्फ उतना रह जाए जितनी में उसकी ज़रूरत पूरी हो, मुश्किल से। और फिर पता चलता है कि लोग कौन से सगे हैं और कौन से जो हैं पराए हैं। आपको एक बात बताऊँ, मेरे ख़्याल से सगे सिर्फ वही हैं, आपके करीबी बहन भाई है, और आपके माँ बाप, और आपकी औलाद, और आपके हस्बैंड वाइफ। ये चंद रिश्ते आपके सगे हैं। ये भी तब तक जब तक आपके बहन भाइयों की भी आगे औलाद नहीं हो जाती, क्योंकि जब आपके बहन भाई भी सब अपने अपने घरों में मैरिड हो जाते हैं, जब उनके बच्चे हो जाते हैं, तो हर बंदा अपने घर का सगा होता है, हर बंदा अपने घर का सोचता है, और अपनी औलाद की खातिर हर बंदा अपने बहन भाइयों को झूठे मुँह लगा लेता है। अगर उसका नहीं भी दिल कर रहा होता ना, तो वो उनको भी मुँह लगा लेता है। और ये चीज़ मैंने अपने माँ बाप के बहन भाइयों से सीखा है, मैंने अपनी माँ के बहन भाइयों से सीखा है कि लोग अपनी औलाद की खातिर अपने बहन भाइयों को भी बुला लेते हैं, जबकि उनको, जिन्होंने सारी ज़िंदगी ना पूछा हो मुश्किल वक्त में। और मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आती है, और जो ही बुरा वक्त आता है वो लोग ऐसे साइड पे हो जाते हैं जैसे सारी ज़िम्मेदारी कहीं उन पे ना डल जाए, जबकि उन्होंने एक रुपये का भी नहीं कुछ करना होता। लेकिन लोगों को सबसे पहले यही टेंशन लग जाती है कि कहीं हमें कुछ देना ना पड़ जाए, कहीं हमें पैसा ना लगाना पड़ जाए, कहीं हमें जो है किसी की मदद ना करनी पड़ जाए। और ये सारा वक्त ना मैंने आजमाया हुआ है, ये मेरा एक्सपीरियंस है खुद का, मैं इसलिए आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। क्योंकि एक टाइम था जो हमारे पर ये सारा कुछ गुजरा है, जो मैं आप लोगों के साथ, मैंने आपको पहले भी कहा था कि आपकी आप ही आपके साथ वही चीज़ शेयर करेगी जो कि आपको और उसने खुद एक्सपीरियंस की होगी। तो मैं जो चीज़ एक्सपीरियंस कर रही होती हूँ ना, वो मैं बताती हूँ, ठीक है। तो इसलिए बुरे वक्त से घबराना नहीं चाहिए, अपने इर्द गिर्द नोटिस करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने ये बुरा वक्त दिखाया है
کن لوگوں کی وجہ سے، کون ہمارا سگا ہے کون ہمارا پرایا ہے۔ ایک آپ کے ماں باپ کبھی زندگی میں نہیں بدلتے، ٹھیک ہے، وقتی طور پہ وہ تھوڑا غصہ کریں گے، آپ سے ناراض ہوں گے، وہ الگ بات ہوتی ہے، لیکن وہ بدلتے نہیں ہیں۔ ایک آپ کی اولاد، کہیں نہ کہیں میں کہتی ہوں کہ اولاد بھی بدل جاتی ہے، اولاد کی بھی میں گارنٹی نہیں دیتی، کہیں نہ کہیں وہ بھی بدل جاتے ہیں۔ آپ کی بیوی نہیں بدلے گی، آپ کے ماں باپ نہیں بدلیں گے، شوہر بھی بدل جاتے ہیں۔ چند پیسے آئے ہیں تو میں نے کئی شوہروں کو دیکھا ہے، زیادہ تر تو انہوں نے باہر گرل فرینڈیں رکھی ہوتی ہیں، وہ بس نہیں چلتا، اگر بیوی کمزور ہے، کچھ بول نہیں سکتی تو دوسری شادی کر لیتے ہیں، تو شوہر بھی بدل جاتے ہیں۔ اگر سنسیئرٹی والے دو رشتے ہیں نا، جو ساری زندگی نہیں بدلیں گے۔ آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے پیرنٹس ہیں جنہوں نے آپ کو پیدا کیا، اور آپ کی بیوی ہے، آپ کی اولاد بھی۔ میں نے بہت ساری اولاد کو دیکھا ہے پیسوں کی خاطر ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہوئے کہ ہم کیا کریں، ہمیں لا کے دیں، آپ نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں کر کے دیں۔ نہیں، میرے لیے میرا جو ایکسپیرینس ہے، مجھے یہ دو رشتے لگتے ہیں جو نہیں بدلتے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے برے وقت سے ڈرا مت کریں، برے وقت کو آزمائیں، برے وقت میں اپنے ارد گرد دیکھیں کہ یہ برا وقت آیا، یہ کیوں آیا، اور کون ہمارا سگا ہے اور کون پرایا ہے۔ تو بس یہ میرے دل میں ایک بات تھی، میں نے کہا چلو اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ شیئر کریں۔ اور یہاں پہ بس میرا کھانا شانا بھی ریڈی ہو گیا تھا، میں نے بنائی تھی آج آلو پالک، بالکل سمپل طریقے سے، آپ لوگوں نے دیکھ لی ہوگی، مسالہ بھونا تھا، نمک مرچ ہلدی ڈالی تھی، پیاز ٹماٹر لہسن ادرک ڈالا تھا، اور اس میں نے جو ہے پالک اس دفعہ میں نے بوائل نہیں کی تھی، بالکل باریک باریک میں نے کاٹ لی تھی، کیونکہ اس دفعہ میرا دل نہیں کر رہا تھا بوائل کرنے کو، میرا دل کر رہا تھا کہ اس کا ایسے ہی ٹیسٹ، کبھی کبھار ایسے ہی بھی بنا لیتی ہوں، شلجم پالک بھی کبھی کبھار میں ایسے ہی بنا لیتی ہوں۔ تو بس، اور آپ لوگوں کے لیے ولاگ لاتی رہوں گی، بس یہ ہے کہ تھوڑا سا بیچ میں ڈیلے کر جاتی ہوں، تھوڑی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، ورنہ میرا تو دل کرتا ہے کہ میں اتنی محنت کروں کہ جو لوگ مجھے یہ کہتے ہیں نا کہ ادھر سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا، ادھر سے کچھ بھی نہیں آ سکتا تمہیں، اور اس وقت میں میرا ساتھ نہیں دے رہے، میں ان لوگوں کو اس وقت میں جواب دوں کہ یہ دیکھے میں نے یہیں سے کیا، بغیر فیس دکھائے کیا۔ اور مجھے کئی لوگوں نے یہ بھی کہا کہ یہاں پہ جی فیس دکھانے سے ہی زیادہ بندے فیمس ہوتا ہے، ایسے تو تم صدیاں بھی لگی رہو گی نا، تم مر کے تمہارے چند سبسکرائبر ہوں گے، وہ اس ٹائم بھی مر کے پورا ہوگا۔ لیکن نہیں، پتہ کیا، کامیابی کبھی بھی شور نہیں مچاتی، یہ غلط بات ہے کہ کامیابی شور مچاتی ہے۔ ہاں، کامیابی شور مچاتی ہے اس ٹائم جب آپ بہت کچھ بڑا بن جاتے ہو، ٹھیک ہے، اور کامیابی شور مچاتی ہے، اس کا مطلب میں آپ کو بتاتی ہوں۔ کئی دفعہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ اس چیز کا مطلب کیا ہے کہ کامیابی، محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ کامیابی شور مچا دے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کو آپ جواب دیتے ہو جو لوگ برے وقت میں آپ کو بول رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ نہیں ہو سکتا، یہ تو تم سے نہیں ہوگا، یہ ایسے نہیں ہوگا، کبھی بھی اس وقت یہ مت کہیں کہ نہیں میں تو کر لوں گی بھائی، میں کر کے دکھاؤں گی، میں یہ بن کے دکھاؤں گی۔ نہیں، خاموشی سے اپنی محنت کریں، خاموشی سے اپنا کام کریں، کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ کسی کے سامنے میں نے بڑی بھیک مانگی ہے، مجھے سبسکرائب کریں، مجھے یہ کریں، یہاں پہ یوٹیوب میں ولاگز میں بھی کہتی تھی، لیکن اب میں نے چھوڑ دیا، میں نے اپنے رب سے مانگنا شروع کیا، میں اپنے رب سے کہتی ہوں کہ اللہ پاک، میں نہیں، صرف میرے جیسی جتنی بہنیں ہیں جو اس طرح سے جو ہے ولاگنگ کر رہی ہیں، ٹک ٹاک پر کام کر رہی ہیں، ان سب کو کامیاب کر، انڈیپینڈنٹ بنا۔ تو کامیابی شور مچانے کا یہی مطلب ہے کہ ان لوگوں کو جواب مل جاتا ہے جو لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تم کچھ نہیں کر سکتی، یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ ویسٹ آف ٹائم ہے۔ اور برے وقت یہ ہوتا ہے آپ کا برا وقت، جب آپ کی محنت کر رہے ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں، اور اس وقت آپ کا کوئی جو ساتھ دے دے نا، وہ آپ کے دل میں اتر جاتا ہے، اور اس وقت جو آپ کو طنز کر دے نا، آپ بے شک اس سے رشتہ نہ ختم کر سکتے ہو ساری زندگی، لیکن وہ آپ کے دل سے اتر جاتا ہے۔ جو دل میں جگہ بنا لیتے ہیں نا، وہ کہیں بھی رہے آپ کے دل میں ہی رہتے ہیں، لیکن جو دل سے اتر جاتے ہیں نا، وہ قسم سے آپ کے سامنے بھی رہے نا، آپ کو ایسے سمجھے کہ آپ انہیں اگنور کر رہے ہوتے ہیں، بڑی مشکل کے ساتھ آپ اس بندے کے ساتھ رشتہ تو نبھا رہے ہوتے ہیں، لیکن بڑے سارے بیچ میں مجبوریاں ہوتی ہیں، بڑی سارے بیچ میں باتیں ہوتی ہیں جس وجہ سے نبھانا پڑتا ہے، لیکن وقت باتیں یاد کروا دیتا ہے کہ میرے ساتھ کس بندے نے کس ٹائم کیا کیا ہے۔ تو بس میری پیاری پیاری بہنیں جو اس وقت اس طرح سے کام کر رہی ہیں، میں ان کو یہی کہوں گی کہ چپ کر کے آپ اپنی محنت کریں، کسی پر دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے پیرنٹس آپ کے پاس سب سے بڑی موٹیویشن ہے، اگر وہ آپ کو موٹیویشن دے رہے ہیں نا، وہ آپ کا برے وقت میں کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے، ہر بندہ ساتھ چھوڑ جائے گا، آپ کے ماں باپ آپ کا برے وقت میں ساتھ نہیں چھوڑیں گے، آپ کی بیوی آپ کا برے وقت میں ساتھ نہیں چھوڑے گی۔ تو چپ کر کے اپنی محنت کریں، اور پھر دیکھیں گے کامیابی کیسے شور مچاتی ہے، اور ان لوگوں کو کیسے جواب ملتا ہے جو کہہ رہے ہیں کہ تم صرف ٹائم ویسٹ کر رہی ہو۔ تو پھر ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اور میری فیملی کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر۔